ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم حضرات علماء کرام دعاة مشائخ رفقاء ومتعاونین کارکنان اسلامک دعوی سینٹر راس تنورا مختلف شرکات دکان و مکان سے تشریف لائے ہوئے معزز سامعین اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ اس نے محض اپنی توفیق سے ایک بار پھر رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں نیک گھڑیاں خیر کا یہ موسم ہمیں عنایت فرمایا یہ اسی کی نوازش ہے اسی کی مہربانی ہے اسی کی توفیق ہے کہ خیر کے اس موسم میں اس مبارک رات میں ہم دین کی کچھ باتیں سننے کے لیے مختلف علماء کرام سے یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو دین حنیف کی سربلندی کا ذریعہ اور سبب بنائے میں اس مکتب کے مدیر کا شکر گزار ہوں پروگرام کے روح رواں شیخ عبدالسلام صاحب مدنی شیخ اطہر صاحب مدنی حفظہم اللہ کا اور ان تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ادنا سا بھی تعاون اس پروگرام کو اس دعوتی پروگرام کو کامیاب بنانے میں دیا ہے دینی بھائیو اور دوستو جیسا کہ آپ نے شیخ محترم سے سنا کہ آج کے اس حسین رات بابرکت مجلس کے لیے میں نے موضوع چنا ہے ماہ رمضان اور توبہ خیر کا یہ موسم رمضان کا یہ مبارک مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ایک روحانی ماحول ہوتا ہے اور لوگ نیکیوں کی طرف مائل ہوتے ہیں اور لوگوں کو نیکیوں کی طرف مائل ہونا بھی چاہیے لیکن ایک بات جو میں آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو شخص بھی رمضان کے مہینے کی فضیلت سے رمضان کے مہینے میں جو فرض شدہ روزے ہیں ان کی غرض و غایت سے واقف ہوگا وہ اس مبارک مہینے میں جو کہ جملہ نیکیوں کا مہینہ ہے نیکیوں کی طرف قدم بڑھانے سے پہلے وہ اس خیر کے موسم کا استقبال توبہ کے ذریعہ کرے گا اس لیے کہ توبہ یہ تقویٰ کی زندگی کی شروعات ہے اپنے اندر روحانی قوت اگر آپ پیدا کرنا چاہتے ہیں آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کا شرف پا جائیں تو آپ کو سب سے پہلے اپنے گناہوں سے توبہ کرنا ہوگا اور پھر آپ کی نیکیاں اللہ کی جناب میں قبولیت کا شرف پائیں گے اور یہی وجہ ہے کہ
اس مہینے کی شروعات ہوتی ہے، پہلی رات آتی ہے، فرشتے مخاطب ہوتے ہیں، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر ادبر، کہ اے نیکی کے چاہنے والوں، نیکی کے طلبگاروں آگے بڑھو، خیر کی گھڑیاں ہیں، سعادت کی گھڑیاں ہیں اور اللہ کی طرف سے سیل لگی ہوئی ہے، اکٹھا کرنے والوں اکٹھا کر لو، اور نصیبہ ور لوگوں جتنی نیکیاں آخرت کی کرنسی کی شکل میں ہو سکتی ہیں ان کو تم سمیٹ لو۔ اور وہیں پر یہ بھی اعلان ہوتا ہے کہ یا باغی الشر ادبر، کہ اے برائی کی طرف قدم بڑھانے والے لوگوں، برائی سے اب تو رک جاؤ۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو، رمضان کا مہینہ بلا شبہ یہ نیکیوں کا مہینہ ہے، اور آپ یہ جانتے ہیں کہ سب سے بڑی نیکی یہ ہے کہ آپ اپنے کسی گناہ سے توبہ کر لیں، آپ اپنے گناہ سے توبہ کر لیں، یہ نیکی نہیں، یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ انسان اپنے گناہ سے توبہ کر لے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، رمضان المبارک کا مہینہ یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ ایک انسان کو جہنم سے آزادی اسی صورت میں ملے گی جب وہ نیکی سے پہلے وہ گناہ جو کر رہا ہے، ماضی کے جو سیاہ اوراق ہیں ان کو یاد کر کے، ان پر ندامت کے آنسو بہا کر کے اپنے گناہ کی تلخیوں کو دھلنے کی وہ کوشش کرے۔ اور اگر ایسا کر لے جائے تو یقین مانو، وللہ وتقا فی کل لیلۃ من رمضان، کوئی نہ کوئی رات آپ کے نصیبے میں بھی آئے گی کہ آپ کی بھی گردن جہنم سے کیا ہو جائے گی، آزاد ہو جائے گی۔ میرے بھائی اور دوستو، رمضان کا مہینہ دعا کا مہینہ ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ تین لوگوں کی دعا اللہ تبارک و تعالی رائے گاہ نہیں کرتا، ضائع نہیں کرتا، اور انہی میں سے ایک وہ شخص ہے جو افطار کے لیے کھانا سامنے حاضر ہے، بھوک شدت کی لگی ہے، پیاس سے زبان سوکھ رہی ہے، لیکن اللہ کے حکم اور قانون کے سامنے ایک ایک منٹ شمار کر کے وہ اس وقت تک انتظار کرتا ہے یہاں تک کہ صورت کیا ہو جائے، غروب ہو جائے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رمضان کا مہینہ یہ دعا کا بھی مہینہ ہے، اور سب سے بڑی دعا یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ سے توبہ کر لے۔ تو میرے بھائیوں اور دوستو، اگر ایک انسان توبہ کی دولت سے مالا مال ہو جائے تو سب سے بڑی دولت ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ گناہ یہ زہر ہے اور اس کا علاج توبہ ہے۔ اگر ایک انسان کی زندگی میں زہر موجود ہو تو صحت اس کی خراب ہو جائے گی، علاج اس کا ہے کہ آپریشن کر کے یا دواؤں کے ذریعہ اس زہر کو آپ دور کریں۔ اور اگر آپ کے یہاں گناہ کا زہر ہے تو آپ جان لیجئے کہ آپ کا ایمان خراب ہو جائے گا۔ سب سے بڑی سعادت یہ ہے کہ انسان توبہ کے ذریعہ اپنے گناہ کے زہر کو ختم کر لے جائے۔ میرے بھائیوں اور دوستو، ایک انسان جب وہ نیکی کی طرف بڑھتا ہے تو اس کے ساتھ نفس بھی لگا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد ہمارے ساتھ نفس کو پیدا کر دیا، دو دشمن پیدا کر دیے۔ انسان کا ایک بڑا دشمن ہے شیطان، اور ایک بڑا دشمن ہے خود اس کا نفس۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنے مہربانی کی کہ نفس کا شیطان جب جب ہمیں کچوکے لگائے اور ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے توبے کا تریاق رکھا ہے کہ توبے کے ذریعہ ہم اس گناہ کی تلخی کو کیا کر لیں، ختم کر لیں۔ میرے بھائی اور دوستو، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ رمضان کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ ہو، ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کو قبول کرتا ہے، لیکن جب موسم خیر کا ہو، گھڑیاں سعادت کی ہوں، تو اگر اس وقت انسان اپنے آپ کو یاد کر لے، ایک انسان اس وقت اپنے گناہ کو یاد کر لے اور وہ اپنے رب سے معافی کی بھیک مانگ لے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نہ صرف یہ کہ اس کے گناہ کو بخش دیتا ہے بلکہ اس کے درجات کو بھی کیا کر دیتا ہے، بلند کر دیتا ہے۔ سوال یہ ہے میرے بھائی اور دوستوں کہ توبہ ہے کیا، اور توبہ ہم کس طرح سے کریں، توبہ کے شرائط کیا ہیں، توبہ ہمیں کیسے کرنی چاہیے اور کب کرنی چاہیے، اور کن لوگوں کی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا۔
آپ کو معلوم ہے توبہ عربی زبان کا لفظ ہے، ڈکشنری کے اعتبار سے تابہ یتوبو توبتن سے مشتق ہے۔ ڈکشنری میں توبے کا معنی ہوتا ہے رجوع کرنے کے اور پلٹنے کے، محاورے میں بولا جاتا ہے تب تو، یعنی میں اپنے گناہ سے کیا ہو گیا، پلٹ آیا، میں لوٹ آیا۔ شریعت کی اصطلاح میں توبہ کسے کہتے ہیں؟ توبہ کہتے ہیں کہ بندہ اپنے ماضی کو یاد کر کے، ندامت کے آنسو بہا کر کے، اس عزم کے ساتھ کہ اب دوبارہ اس گناہ کی طرف میں نہیں پلٹوں گا، اس کو چھوڑ کر کے اپنے رب کی طرف رجوع کر لے، یہی کیا ہے؟ توبہ ہے۔ آپ اس کو ایک مثال سے سمجھ سکتے ہیں۔ ایک انسان نفس کی بندگی میں مبتلا تھا، ایک انسان سر سے لے کر کے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا، اور اچانک خود کے مطالعے سے یا کسی نصیحت کرنے والے کی نصیحت کے بدولت اس کے اندر کا انسان جاگ اٹھا، اس کے اندر روحانی ہلچل پیدا ہو گئی، اس کے اندر ایک انقلابی روح پیدا ہو گئی، اور وہ انسان اپنے گناہوں پر نادم ہونے لگا، اپنے ماضی کے ایام کو یاد کر کے اس کے اندر شرمندگی کا طوفان اٹھ گیا، اور وہ سوچنے لگا کہ ان گناہوں کے ساتھ میں اپنے رب سے کیسے ملاقات کروں گا، اور وہ اپنے گناہ کو چھوڑ کر کے اپنے رب کی طرف پلٹ آئے، نیکی کے کام کرنے لگے، جنت کا کام کرنے لگے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، ایسے شخص کو تائب کہا جاتا ہے، اور اسی عمل کو کہ گناہ سے پلٹ کر کے نیکی کی طرف چلائے، جہنم کے راستے کو چھوڑ کر کے جنت کے راستے پر چلنے لگے، اسی عمل کو کیا کہا جاتا ہے؟ توبہ کہا جاتا ہے۔ توبہ کی کل حقیقت بھی یہی ہے کہ انسان گناہ کو گناہ سمجھ کر کے گناہ سے توبہ کر لے۔ اگر ایک انسان اس ناطے استغفر اللہ توبہ توبہ کر رہا ہے کہ اسے ڈر ہے کہ اس کی پرسنالٹی خراب ہو جائے گی، لوگوں میں اس کا بھانڈا پھوٹ گیا ہے، اس کی چوری پکڑی گئی ہے، اور وہ سماج کے دباؤ میں آ کر کے، معاشرے کے دباؤ میں آ کر کے، لوگوں کے ڈر سے وہ توبہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو میرے بھائیوں یہ توبہ نہیں ہے۔ کون سا وہ مجرم ہے جو عدالت کے کٹگرے میں جج کے سامنے جب کھڑا ہوتا ہے اور وہ جانتا ہے کہ ابھی کچھ دیر کے بعد ہمارے تعلق سے فیصلہ کیا جائے گا سزائے موت کا، وہ رحم کی بھیک نہ مانگنے لگے، وہ اپنے آپ کو بظاہر شرمندگی نہ دکھانے لگے کہ میں شرمندہ ہوں؟ توبہ یہ ہے کہ انسان خود سے اپنے اندر تبدیلی لانے کی کوشش کرے، اپنے ماضی سے اپنے حال کو چینج کر دے، بدل جائے، اس کے اندر انقلابی روح پیدا ہو جائے، روحانی کیفیت پیدا ہو جائے، اور اپنے آپ کو وہ اس بات کے لیے تیار کر لے کہ اب ہم دوبارہ گناہ کی طرف نہیں جائیں گے۔ اگر ایسا ہوا تو یاد رکھیں، بند کمرے میں بھی جو گناہ ایک انسان نے کیا ہے وہ اس پر پشیمان ہوگا، اس کا ضمیر اسے جینے نہیں دے گا، وہ ڈرے گا کل کے محاسبے سے، اللہ کے سامنے جواب دہی کے احساس سے، اس خوف سے کہ اگر انہی حالت میں اگر اپنے رب سے میری ملاقات ہو گئی تو میرا رب میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ یہی احساس، یہی ضمیر، یہی روحانی انقلاب اس کو جینے نہیں دے گا، اور وہ اپنے گناہ سے توبہ کر کے باقی مادہ زندگی کو اللہ کی اطاعت میں گزارنے کی کیا کرے گا؟ کوشش کرے گا۔ اور اگر ایسا ہے میرے بھائیوں تو یہ صحیح معنی میں توبہ ہے، اور یقین مانو توبہ کی دولت جسے حاصل ہو گئی یہ بہت بڑی دولت ہے، اور توبہ سے محرومی ایمان سے بھی محرومی کے مترادف ہے، اس لیے کہ انسان دھیرے دھیرے ایمان سے بھی ہاتھ دھو ڈالتا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، ہم نے آپ سے بتایا کہ توبہ بڑا عظیم کام ہے اور اس کی بڑی فضیلت ہے، بڑی اہمیت ہے۔ آپ کو بھی یہ بات معلوم ہے کہ کسی بھی چیز کے حصول کے لیے، کسی بھی چیز کو آپ حاصل کرنے کے لیے کچھ شرطیں ہیں، کچھ آداب ہیں، اگر ان شرطوں کو آپ بروئے کار نہیں لائیں گے، ان آداب کو آپ نہیں بجا لائیں گے، تو آپ کو کما حقہ اس کا نتیجہ نہیں ملے گا۔ توبہ کے بھی شرائط ہیں،
علماء اسلام نے ان کو بیان کیا ہے، اگر توبہ کے شرائط کو پورا کرتے ہوئے واقعی معنی میں ایک آدمی نے توبہ کر لی، سچی توبہ جسے توبہ نصوحہ کہا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دے گا، وہ گناہ چاہے سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں، وہ گناہ چاہے شرک ہی کا گناہ کیوں نہ ہو، وہ گناہ چاہے بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ ہو، لیکن اگر ایک انسان صدق دل سے توبہ کے شرائط کو، توبہ کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے واقعی معنی میں اپنے گناہ سے توبہ کر لیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو کیا کر دے گا؟ معاف کر دے گا۔ میرے بھائیو اور دوستو، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر ارشاد فرماتے ہیں، یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لآتیتک بقرابها مغفرہ، کہ اے آدم کی اولاد، اگر تو زمین کے آسمان کے بلندیوں بھر، یعنی جو کچھ گناہ ہو سکتا ہے، تم نے ہر گناہ میں اپنے منہ کو کالا کر ڈالا ہے، اپنے آپ کو لپت کر دیا ہے، تمام گناہ کر کے تو میرے سامنے آتا ہے، لیکن تیرے یہاں توحید کی دولت ہے، شرک سے تیرے یہاں دوری ہے، اگر تو نے میرے ساتھ شرک کا گناہ نہیں کیا ہے تو میں لآتیتک بقرابها مغفرہ، اس سے زیادہ میں بخشش لے کر کے آؤں گا اور میں تیرے سارے گناہوں کو کیا کر دوں گا؟ بخش دوں گا۔ لیکن میرے بھائی اور دوستوں، میں نے جیسا کہ کہا کہ توبہ کے شرائط ہیں، اور انہی شرائط میں سے علماء اسلام نے مختلف شرطیں بیان کی ہیں، لیکن تین شرطیں بڑی اہم ہیں جن کو جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ انہی شرطوں میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ آپ کو اپنے کیے پر پچھتاوا ہو، آپ کو ندامت ہو، آپ کو ماضی کے ایام جب یاد آئیں، کردہ گناہ جب آپ کو یاد آئیں، تو آپ کو آپ کا ضمیر جینے نہ دیے، آپ کے اندر ایسی گلٹ پیدا ہو، آپ کے اندر ایسا احساس ہو کہ آپ چین سے سکون سے بیٹھ نہ پائیں، یعنی آپ اپنے کیے پر بہت ہی زیادہ پشیمان ہوں۔ اگر یہ ایسا ہو گیا تو میرے بھائی اور دوستو، توبے کا ایک دروازہ آپ نے کھول لیا۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حدیث کے اندر، الندیم ہوا التوبہ، کہ شرمندگی، اپنے کیے پر پچھتاوا، یہ توبہ ہے، اور یہ توبے کی حقیقی راہ ہے۔ اگر ایک انسان کو اپنے کیے پر پچھتاوا نہ ہو اور وہ استغفر اللہ ہاتھ میں لے کر کے تسبیح کے دانوں کو وہ ایکٹنگ کرے، ڈرامائی انداز سے، وہ بہروپیے کے انداز سے نیک بننے کی کوشش کرے، جیسا کہ ہمارے بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ توبہ کر لینا بڑا آسان ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ استغفر اللہ کہہ لیا اور سارے گناہ پت جھڑ کی طرح جھڑ جائیں گے، اور جس طرح درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں اور صبح تڑکے وہ گناہوں سے کیا ہو جائے گا؟ پاک ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، بات ایسی نہیں ہے، توبے کا عمل بڑا مشکل ہے، آپ کو توبے کے شرائط کو کا پاس و لحاظ کرنا ہوگا، آپ کو اپنے گناہ پر پچھتاوا نہ ہو، صرف توبہ کریں اور اللہ آپ کی توبہ قبول کر لے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، توبے کے شرائط میں سے دوسری بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ فوری طور پر، آپ سے جو گناہ صادر ہوا ہے، آپ سے جو حرکت ہوئی ہے، آپ سے جو گناہ واقع ہوا ہے، آپ اپنے اس گناہ سے رک جائیں، اپنے آپ کو روک لیں، بلکہ آپ نے جو کچھ گناہ اس سے پہلا کیا ہے، ان تمام گناہوں سے آپ کو اپنے آپ کو روک لینا چاہیے۔ ایک انسان دن میں استغفر اللہ کہے، رات میں پھر چوری کرے، ایک انسان دن میں استغفر اللہ کہے اور رات میں موبائل اٹھا کر کے پھر گندی تصویریں، بے حیا تصویریں دیکھے، ایک انسان استغفر اللہ کہے اور لاٹری کا دھندا، اٹکا مٹکا، نامعلوم ہائی لینڈ تھائی لینڈ، حلال روزی کے بجائے حرام میں لپت رہے اور کہے استغفر اللہ، تو میرے بھائیوں اور دوستوں، ایسا صرف کہہ لینے سے آپ کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو نہیں معاف کرے گا۔ توبہ کے قبولیت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتائی ہیں، ان کا خلاصہ علماء اسلام نے یہ بیان کیا ہے کہ آپ کو
तौबा के लिए दूसरी बुनियादी ज़रूरी चीज़ ये है, दूसरा दरवाज़ा तौबे के लिए ये है कि आप अपने गुनाह को फौरन छोड़ दें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस मरवी है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं, इन्नल अब्दा इदा अख्ता खतीअतन नुकतत नुकततन सौदा फी कल्बिही फैज़ा हुआ नज़ा वस्तग़फर वताबा सुक़िर क़ल्बुह वइन आदा ज़ीदा फीहा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि बंदा जब गलती करता है, कोई गुनाह करता है, आप खाना खाते हैं तो उसका असर होता है या नहीं, आपके खाने का आपकी सेहत पर असर होता है या नहीं, खाना अगर आप खराब खाएंगे तो आपकी सेहत खराब होगी या नहीं। तो इसी तरह मेरे भाइयों, जब नेकी का असर है, ठंडी का असर है, गर्मी का असर है, तो जब नेकी का असर होता है तो गुनाह का भी असर आपके ईमान पर होता है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि इन्नल अब्द इदा अख्ता खतीअतन, बंदा जब कोई गुनाह करता है, नुकतत नुकततन सौदा फी कल्बी, उसके दिल पर काला सियाह दाग पड़ जाता है। फैदा हुआ नज़ा वस्तग़फरा वताबा, अगर वो अपने गुनाह से रुजू कर लेता है, अल्लाह की तरफ पलट आता है, जैसा कि तौबे का माना ही है पलट आने के, अगर वो अपने गुनाह को छोड़ करके वो नेकी की तरफ पलट आता है, अपने रब से माफ़ी मांगने लगता है, उसको निदामत हो जाती है वो, और वो शर्मिंदगी की बुनियाद पर अपने आप की पेशानी को अल्लाह के सामने पेश कर देता है और अपने गर्म आंसुओं से अपने गुनाह की तलखी को, गुनाह के वायरस को साफ कर लेता है, तो अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं, सुक़िला क़ल्बुह, कि जिस तरह से मकीना हो, कोई मोटर हो, उसको साफ कर लिया जाए, उसी तरह इंसान का दिल वो क्या हो जाता है, वहाँ से गुनाह का जो असर था वो असर दूर हो जाता है और उसका दिल क्या हो जाता है, साफ हो जाता है। लेकिन एक इंसान अगर फिर गुनाह की तरफ पलटता है, वइन आदा ज़ीदा फीहा, और अगर एक इंसान गुनाह करने के बाद तौबा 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 रस्मी तौर पर कहता है, हकीकी माने में तौबा नहीं करता है, सच्ची तौबा नहीं करता है, बल्कि एक फॉर्मेलिटी अदा करता है, और वो फिर गुनाह करता है, तो अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि ज़ीद फीहा, उसके दिल में सियाह नुक्ते मज़ीद बढ़ा दिए जाते हैं, और यहाँ तक कि उसका पूरा दिल काला हो जाता है, जैसे कोई गाड़ी का इंजन ख़राब हो जाए, उसी तरह उसका दिल सियाह हो जाता है, और वो दिल नाकारा हो जाता है, और वो दिल हक़ की कबूलियत से महरूम हो जाता है। और उसी चीज़ को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, कि उनके दिलों में जंग लग गया है। तो मेरे भाई और दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके दिल का जंग दूर हो जाए, तो तौबे की रेती लेकर के, जिस तरह लोहे को आप रेती से साफ कर देते हैं, तौबे को रेती बना करके आप अपने गुनाह की तलखी को धुलने की कोशिश करें, और मुबारक मौसम में तो आपके गुनाह सच्चे माने में अगर आप धुलना चाहते हैं तो आप धुल सकते हैं, लेकिन ये शर्तें हैं जिनको आपका उसका पास लिहाज करना होगा। तीसरी बुनियादी शर्त तौबे के लिए ये है कि इंसान आज़म कर ले, पुख्ता इरादा कर ले, इसलिए कि तौबा असल में इसी बात का नाम है कि बंदा अपने वादे पर कितना कायम रहता है। एक इंसान कहे कि हाँ तौबा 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 अस्तग़फिरुल्लाह, और फिर इधर जो है चोरी करता है, इधर वो गुनाह करता है, फिर ऐसी सूरत में मेरे भाई और दोस्तों, ऐसे इंसान की तौबा कबूल नहीं होती है। तो तौबा की कबूलियत के लिए तीसरी बुनियादी शर्त यही है कि आपको पुख्ता आज़म के साथ आपको ये अहद करना होगा कि दोबारा आपकी ज़िंदगी में ये गुनाह फिर वाक़ नहीं होगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक कौल मनकूल है कि तौबे नसूहा की तारीफ करते हुए वो बताते हैं कि तौबे नसूह, सच्ची तौबा क्या है। एक इंसान तौबा करते वक्त अपने अंदर इतना पुख्ता आज़म करे कि दोबारा इस नहूसत के करीब, इस लानत के करीब, मैं इस गुनाह में अपना चेहरा काला नहीं करूँगा,
دوبارہ اس گناہ کے قریب نہیں جاؤں گا. اتنا پختہ عزم کرنا چاہیے ایک انسان کو, جتنا مشکل ہے کہ ایک انسان دودھ نکالنے کے بعد اس کو اس دودھ کو تھن میں واپس کر دیا جائے. تو میرے بھائی اور دوستو, اگر آپ اتنے ارادے کے ساتھ, اتنے عزم کے ساتھ آپ نے اپنے گناہ سے توبہ کیا ہے, تو توبے کی ایک بنیادی شرط آپ نے اور پوری کر لی ہے. لیکن اگر آپ کے یہاں توبہ کرتے وقت ہی چھلاوا ہے, آپ کے وقت یہاں توبہ کرتے وقت ہی عیاری اور مکاری ہے, تو یہ جان لے یہ نفاق ہے, یہ ایک مزید گناہ ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک انسان توبہ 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 کہہ رہا ہے اور اس کے دل میں کہیں نہا خانے میں یہ بات ہے کہ موقع آئے گا تو گناہ کریں گے, تو ایسا انسان اللہ کے ساتھ فراڈ کرتا ہے, چیٹنگ کرتا ہے, منافق ہے ایسا انسان. اور اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پہ چڑھ کر کے آپ نے یہ بات فرمائی, ویل للمسرین, ویل للمسرین الذین یسرون علی ما فعلوا وهم یعلمون, کہ ہلاکت ہو, بربادی ہو, تباہی ہو ایسے لوگوں کے لیے جو گناہ کو گناہ جان کر کے کرتے ہیں اور اس کو سمجھتے ہوئے کہ یہ گناہ ہے اور اس پر ڈھٹائی کے ساتھ, بے حیائی کے ساتھ اس پر ڈٹے ہوئے ہیں. میرے بھائی اور دوستو, ایک انسان کی زندگی میں گناہ کا صدور ہو جانا یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. ہماری فطرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہ کا داعیہ پیدا کیا ہے. ہم فرشتے نہیں ہیں, بڑے سے بڑا مولوی, بڑے سے بڑا ولی اللہ, تقوی کی جس بلندی پر انسان پہنچ جائے, جتنا بھی پڑھا لکھا انسان ہو جائے, گناہ کا صدور اس سے ممکن ہے, لیکن گناہ کا صدور اس سے ممکن ہے گناہ پر باقی رہے, یہ سب سے بڑا گناہ غلطی ہے. یہ سب سے بڑی غلطی ہے کہ گناہ کے بعد اسے پچھتاوا نہ ہو. ہمارے باپ آدم نے غلطی کی لیکن انہوں نے توبہ کر لیا. ابلیس نے غلطی کی لیکن وہ غلطی کرنے کے بعد وہ کٹھجتی پر اتر آیا, وہ بے حیائی کرنے لگا, وہ ڈھٹائی پر اتر آیا. میرے بھائی اور دوستو, اگر ایسی صفت ہے تو وہ رمضان کی گھڑیاں بھی آئیں گی, رمضان کے ایام بھی آئیں گے, گزر جائیں گے, اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سامنے ہوگی. کتنے لوگوں کی زندگی میں رمضان کتنی بار آتا ہے لیکن ہمارے لیل و نہار جو کہ تو رہتے ہیں. رمضان کہ حالت میں بھی کچھ لوگ گناہ سے باز نہیں آتے ہیں. رمضان کی حالت میں روزے چھوڑ کر کے نہیں بلکہ قدر کی رات میں بیٹھ کر کے وہ گناہ کر ڈالتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ ہر انسان کے ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نفس پیدا کیا ہے, اور ہر انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک انسان بستا ہے. جب جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعہ, ذکر کے ذریعہ, نیکی کے کام کر کے, توبہ کے ذریعہ اپنے اندر کے انسان کو جگائیں گے, آپ کو گناہ سے نفرت پیدا ہو جائے گی. اور جب جب آپ اپنے نفس کے شیطان کی تابع داری کریں گے, نفس کی آپ پابندی کریں گے, نفس کے بہکامے میں آئیں گے, یاد رکھیں اس دنیا کے اندر کوئی بھی انسان آزاد نہیں ہے. ہر شخص ایک ایسے خود سر گھوڑے پر سوار ہے جو گھوڑا اس کا اپنا نفس ہے, جو خود سر گھوڑے سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اللہ کی بنائی ہوئی جنت ملے, تو آپ کو اپنے نفس پر کنٹرول کرنا ہوگا, اور اپنے آپ کو توبہ کی دولت کے ذریعہ اپنے اندر روحانی قوت کو پیدا کرنا ہوگا. اس لیے کہ توبے کا معنی ہی ہے کہ آپ کے اندر روحانی انقلاب پیدا ہو جائے, آپ کے اندر اندر سے تبدیلی ہو جائے. آپ جتنا باہر خوبصورت لگتے ہو اس اتنا خوبصورت آپ اندر سے بھی ہوں, ورنہ ڈرامہ ہوگا, ورنہ پھر وہ فراڈ ہوگا, ورنہ وہ جو ہے ایک انسان کے لیے ایکٹنگ ہوگی کہ وہ نیک بننے کی کوشش کر رہا ہے لیکن وہ حقیقت میں وہ انسان نیک نہیں ہے. میرے بھائی اور دوستو, اگر واقعی معنی میں ہم نے توبہ کی ان تینوں شرطوں کو پورا کیا تو آپ جان لیں کہ آپ کے توبہ کی قبولیت کی توقع ہے. لیکن اگر معاملہ انسانی زندگی میں حقوق العباد سے بھی گناہ کا کانٹا آپ کے دامن میں پھنسا ہوا ہے, اور عام طور سے انسان اللہ کے حق میں کہیں نہ کہیں ٹھیک ہوتا ہے لیکن جب بات حقوق اللہ کی آتی ہے, جب بات اپنے بھائی کی آتی ہے, جب بات کمپنی میں کام کرنے والے اپنے ساتھی کی آتی ہے تو زبان سے تکلیف پہنچاتا ہے, قلم کی نوک سے بھی اسے تکلیف پہنچاتا ہے, عہدہ و منصب کا استعمال کر کے اسے تکلیف پہنچا دیتا ہے. یاد رکھیں, پھر ایک چوتھی بنیادی شرط آپ کے لیے ہے کہ آپ کی توبہ اسی صورت قبول ہوگی جب آپ نے جس کے ساتھ ظلم و زیادتی کی ہے, کسی بھی طریقے سے اس کو گالی دی ہے, اس کی غیبت کی ہے, اس کا مال ہڑپا ہے,
اگر مال کی شکل میں ہے تو اس کو اس کا مال واپس کیجئے، اور اگر اور کوئی چیز ہے تو جب تک آپ معافی تلافی نہیں کریں گے، ہمارے نبی کا یہ اعلان ہے کہ ایسے انسان کو دن قیامت رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے ہیں، صحابہ آپ کے سامنے موجود ہیں، آپ کے اصحاب موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من المفلس، ساتھیوں یہ تو بتاؤ کہ مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کرتے تھے، بار بار یہ کہتے تھے کہ اللہ کے رسول آپ زیادہ جانتے ہیں، آپ ہی بتائیں، لیکن صحابہ کبھی کبھار اپنی رائے بھی دیتے تھے کہ اللہ کے رسول مفلس فلاں ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی بیان کیا کہ میری امت کا مفلس کون ہے، میری امت کا المفلس فی امتی، میری امت کا مفلس صحیح معنی میں وہ یاتی بے صدقات ہی بے صلات ہی بے سیام ہی بے صدقات ہی، وہ آئے گا صحیح ڈھنگ سے پنج وقتہ نمازی رہا ہوگا، وہ روزہ صحیح ڈھنگ سے رکھنے والا انسان رہا ہوگا، وہ صدقات و خیرات میں بھی بڑھ چڑھ کر کے اس نے حصہ لیا ہوگا، لیکن زبان کا پھوہڑ تھا اور اپنے اخلاقی گراوٹ کا وہ شکار تھا، اخلاقی گراوٹ کے باوجود بھی لوگ ڈرامہ کر کر کے اپنے آپ کو متقی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں سماج اور معاشرے کے اندر کہ فلاں صاحب بڑے دیالو ہیں، لیکن وہ نقصان پہنچانے میں کبھی پیچھے نہیں رہتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آئے گا تو اس کے ساتھ نماز کی دولت ہوگی، روزے کی دولت ہوگی، صدقات و خیرات کا بھی اس کے ساتھ نیکیوں کا انبار ہوگا، لیکن ظلم ہذا شتم ہذا، کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو تکلیف پہنچائی ہوگی، نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کی نیکیاں لے لی جائیں گی اور انہی لوگوں کو دے دی جائیں گے، یہاں تک کہ کچھ لوگ اور بچیں گے اور وہ کہیں گے اے اللہ ابھی ہمارا معاملہ باقی ہے، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اس نے فور مین ہونے کے ناطے ہم کو پریشان کیا تھا، ہمارا انکریمنٹ رکوا دیا تھا، ہمارے ساتھ فلاں زیادتی اس نے کی، میرا سگا بھائی تھا اور گھر کا اچھا حصہ اس نے اپنے نام کروا لیا تھا پیسے کے ذریعہ، فلاں فلاں وغیرہ وغیرہ۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسے شخص پر دوسروں کے گناہ اٹھا کر کے لاد دیے جائیں گے اور اسے اٹھا کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے اور ہم سب کو اللہ کے حقوق کے ساتھ بندوں کے حقوق کو بھی صحیح معنی میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے کہ میرے بھائیو، جو شخص اللہ کے بندوں کا حقوق صحیح ڈھنگ سے ادا نہیں کرتا، وہ اللہ کے حق کو بھی صحیح ڈھنگ سے ادا نہیں کر پائے گا۔ میرے بھائی اور دوستو، اگر یہ چاروں بنیادی شرطیں ہمارے یہاں پائی جا رہی ہیں تو ہماری توبہ قبول ہوگی، اور ایسی قبول ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے سارے گناہوں کو بخش دے گا۔ جی ہاں، توبہ کے فوائد میں سے، توبہ کے ثمرات میں سے، توبہ کے برکات میں سے یہ چیز ہے کہ انسان کے گناہ چاہے جتنا ہوں اللہ تبارک و تعالی انہیں معاف کر دے گا۔ وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى، اللہ فرما رہا کہ میں بہت زیادہ بخشنے والا ہوں، کس کے لیے؟ لِمَن تَابَ، جو پہلے توبہ کرے۔ دیکھیں، عمل کی بات بعد میں آ رہی ہے، توحید تو ضرورت ہے، اس کے بغیر کوئی عمل قبول ہی نہیں ہوگا، لیکن آپ کے ہاں ایمان ہے لیکن آپ عمل کرتے جا رہے ہیں اور آپ گناہ کرتے بھی جا رہے ہیں، آپ دوائیں کھا رہے ہیں اور آپ پرہیز نہیں کر رہے ہیں، آپ کو دواؤں کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى، اگر ایک انسان توبہ کرے اور نیکیاں بھی کرے اور اس پر قائم رہے اپنے ایمان پر، ایمان پر مضبوطی کے ساتھ بشری تقاضے کے مطابق چوک ہو ہی جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے انسان کی گناہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بخش دے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا، کہ لوگوں مایوس مت ہو، یہ بھی غلط ہے، ہمارے یہاں سماج میں کہا جاتا ہے ارے یہ پاپی انسان، اس کو رب کس جنت میں لے جائے گا؟ میرے بھائیو، گناہ
اگر اللہ تبارک و تعالی وحشی ابن حرب کے معاف کر سکتا ہے جو رسول کے چچا کے قاتل ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالی بڑے بڑے مجرمین کے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، تو ہمارے گناہوں کو کون سی توبہ ہے جو اللہ قبول نہیں کرتا ہے؟ لیکن اس کے لیے شرائط ہیں، ان شرائط کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہم توبہ کو اگر آپ اللہ کی جناب میں پیش کریں اور اپنے گناہوں کی معافی کی بھیک مانگیں اپنی گردنیں جھکا کر کے، تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے توبہ کو ضرور قبول کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو بتاؤ کہ میں بخشنے والا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی کبھی نہیں چاہتا کہ اپنے بندوں کو جہنم کی سزا دے دے۔ یہ بندے ہیں کہ جو گناہ پر مصر ہوتے ہیں اور اسی حالت میں گناہ کا گٹھر لے کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ غضبناک ہو کر کے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کا اس کا انصاف ہے، ایسے لوگوں کو جہنم کے حوالے کر دیتا ہے تاکہ وہ اپنے گناہ کی سزا پا سکے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، اگر ایک انسان توبے کی دولت ہے اس کے یہاں، تو اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور معاف ہی نہیں ہو جائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت بھی کرنے لگتا ہے، اور ایسے لوگوں کے مقام کو اللہ تبارک و تعالیٰ بلند کر دیتا ہے۔ اگر ایک انسان توبہ کے ذریعہ اللہ کی جناب میں اپنے گناہ کے بعد وہ آ کر کے پچھتاوے کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن میں نے آپ سے کہا کہ اگر ایک انسان واقعی معنی میں توبہ کرتا ہے اور اس کے بعد پھر بشری تقاضے کے مطابق اس سے چوک ہو گئی، وہی گناہ کر ڈالا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے انسان کے گناہ کو معاف کرنے میں اسے کوئی تردد نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے تانا بھی نہیں دیتا کہ تو نے گناہ کیا تھا، پھر تو نے وہی گناہ کیا۔ ایک بوڑھا انسان آتا ہے اور گناہ کرتا ہے، اور اس کے بعد اللہ سے اپنے معافی مانگ لیتا ہے، لیکن توبہ کرتے وقت اس کے یہاں عزم تھا کہ گناہ نہیں کرے گا دوبارہ، لیکن وہ پھر گناہ کر دیتا ہے کہ میرا رب غفار ہے، میرا رب بخشنے والا ہے، پھر انسانی تقاضے کے مطابق، بشری تقاضے کے مطابق اس سے چوک ہو جاتی ہے، لغزش ہو جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے رب سے گناہ کی معافی مانگ لیتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ میرے بھائی اور دوستو ایسے انسانوں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ میرے بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ صرف گناہ ہی نہیں بخشتا ہے ایسے لوگوں کے، بلکہ جو لوگ توبہ کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حصے میں جنت لکھ دیتا ہے، اور ان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اور ان کے درجات کو بھی بلند کر دیتا ہے، اور ان کے دلوں کو بھی صاف کر دیتا ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ اگر انسان گناہ کرتا ہے تو دل میں نقطہ پڑتا ہے، لیکن وہی انسان جب توبہ کرتا ہے، التائب من الذنب کم اللہ ذنب لہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل کو ایسے صاف کر دیتا ہے، اس کے دن گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، ہمارے علماء اور مشائخ بھی بیٹھے ہیں، اور ان کے ہاں انشاءاللہ بڑی عمدہ باتیں ہوں گی، اور میں چاہتا ہوں کہ ہماری بات بہت زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اس لیے میں اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے آپ سے کچھ اور پوائنٹ پر جانا چاہتا ہوں اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ہمارے سماج اور معاشرے کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ عام طور سے توبہ کے لیے انتظار کرتے ہیں کہ ہم بوڑھے ہو جائیں گے تب جا کر کے توبہ کریں گے، زندگی بھر سرکاری ملازمت کرتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، اور اسی رشوت کے پیسے سے حج کرنے چلے آتے ہیں، سو چوہے مار کر کے بلی حج کو چلی، اور اس کے بعد ایکٹنگ کی جاتی ہے کہ میں بڑا نیک ہو گیا ہوں، اور جب وہی بوڑھا انسان کسی جوان لڑکے کو دیکھتا ہے نیکی کرتے ہوئے تو کہتا ہے، بیٹے ابھی تو تیرے لیے بہت پڑا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، توبہ کب کرنی ہے آپ کو؟ کیا بڑھاپے میں توبہ کرنی چاہیے؟ اللہ کو بڑھاپے کی توبہ پسند ہے یا جوانی کی پسند ہے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ 60 سال کے بعد آپ کوئی سرکاری ملازمت ڈھونڈو گے تو آپ کو ملے گی؟ وہ نیا خون چاہتے ہیں تاکہ ان کا کام صحیح ڈھنگ سے آپ ادا کر سکیں۔ آپ 40 سال کے بعد فوج میں جانا چاہتے ہیں، آپ کو فوج میں قبول کیا جائے گا؟ جب ڈالی نرم ہوتی ہے تو اس سے اس کو لفایا جا سکتا ہے، اس کو جھکایا جا سکتا ہے۔ جوانی میں انسان کے اندر جذبہ ہوتا ہے، جب انسان بوڑھا ہو گیا گناہ کا بوجھ لے کر کے کمر جھکنے کو تیار نہیں، دل میں جذبہ نہیں رہ گیا۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑھاپے میں در جوانی توبہ کردن شیوے پیغمبرس، وقت پیری گرگ ظالم می شود پرہیزگار، بھیڑیا کی طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑھاپے میں جا کر کے ہم کیا کر لیں گے، توبہ کر لیں گے، تو میرے بھائی اور دوستو وہ توبہ نہیں ہے۔ اور یقین مانو، کیا پتا کہ آپ کو بڑھاپے تک کا وقت ملے؟ کس نے گارنٹی دی ہے
کتنے ہرے بھرے لوگ جوانی کی عمر میں آئے حادثے کے شکار ہو کر کے چلے جاتے ہیں. موت یقینی ہے, کب آ جائے کچھ پتا نہیں, جتنا یقینی ہے اتنا آنا اس کا اچانک ہے. کب چلی آئے موت, کب آ جائے موت کا فرشتہ ہمیں جام پلا کر کے چلا جائے. اس لیے میرے بھائیو, اپنے گناہوں سے ہمیں ہمیشہ توبہ کر کے اپنے رب کو راضی کر کے اپنی آخرت کے سفر کے لیے, زندگی میں ہر شخص آخرت کے سفر سے دوچار ہے, آخرت کے سفر میں ہر شخص, یاد رکھے زندگی کے اس کشتی کو, زندگی کے اس سفینے کو گناہ کے سمندر میں جو ڈوبا دیا وہ ناکام ہو گیا, اور جو اپنے زندگی کی کشتی کو, اپنے دامن کو گناہ کے کانٹوں سے بچا رہ گیا وہی کامیاب ہوگا. تو میرے بھائی اور دوستو, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جوانی کے اوقات کو, رمضان کے مواسم کو, جمعہ کے دن کو جب فضیلت کی گھڑیاں آئیں, بلا شبہ کچھ اوقات ایسے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی صرف دعا قبول ہی نہیں کرتا ہے اور بلکہ وہ انسان کے درجات کو بھی بلند کر دیتا ہے. تو میرے بھائی اور دوستو, اگر ایک انسان گناہ سے توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سے خوش ہو جاتا ہے. ان اللہ یحب التوابین, اللہ توبہ کرنے والوں کو, جو گناہ کر کے گناہ پر ہٹ دھرمی کرے وہ پاپی ہے, وہ شیطانی فطرت کا ہے, وہ ابلیسی ذہن کا انسان ہے. گناہ کرنے کے بعد فوراً بلا تاخیر ہمیں اللہ کی طرف رجوع اور عنابت کرنی چاہیے. گناہ جتنا بڑا ہو گیا ہے, آپ اگر شرمندگی کے آنسو سے اس کو دھلنا چاہیں گے تو وہ دھلنا بہت آسان ہوگا. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کے توبہ سے کتنا زیادہ خوش ہوتا ہے, بہت زیادہ خوش ہوتا ہے. کتنا زیادہ, ایک تمثیل دی گئی ہے, لمبی حدیث ہے, کہ ایک انسان مسافر چٹیل میدان میں جا رہا تھا کسی جانور کے ساتھ, گھوڑا کھچر جو بھی تھا, اور وہ نیند آ جاتی ہے, اور اس کے بعد انسان دیکھتا ہے کہ اس کا جانور اس کے توشے کے ساتھ, زادے راہ کے ساتھ غائب ہے, اپنی موت کو سامنے دیکھتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے, جزا فضا کرتا ہے اور گھبرا اٹھتا ہے, اور اسی گھبراہٹ کے عالم میں اسے دوبارہ نیند آ جاتی ہے, اور پھر جب آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کا جانور پورے سامان کے ساتھ دوبارہ وہاں موجود ہے. بندہ اتنا خوش ہو جاتا ہے کہ بندہ اپنے رب کو مخاطب کرتا ہے مارے خوشی کے, انت عبدی وانا ربک, تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں. اللہ تبارک و تعالی, جب بندہ کہا جاتا ہے کہ گھر کا بھاگا ہوا گھر کو لوٹ آئے تو بھاگا ہوا نہیں کہتے, توبہ کر کر کے اگر ایک انسان اپنے گناہ سے رجوع کر لے تو اس کو تانا نہیں دینا چاہیے, اسے آر نہیں دینا چاہیے. اللہ کے سامنے ایک بندہ ہزار بار جب گناہ کر کے توبہ کرتا ہے تو کبھی نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تو اسے کہتا ہے تو بڑا ڈھیٹ ہے, تو منہ کو اپنے سیاہ کرتا ہے بار بار, گناہ میں لپ کرتا ہے پھر چلاتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں جب ایک انسان گناہ کرنے کے بعد توبہ کرنے لگتا ہے تو لوگ اسے آر دلانے کی کوشش کرتے ہیں. میرے بھائیو, یہ رویہ غلط ہے. ایک انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے توبے کے دروازے کو کھول رکھا ہے, مواسم اور خیر کی گھڑیاں بھی لے آتا ہے. ہاں البتہ نزا کا عالم آ جائے, انسان بالکل اس وقت جبکہ جاں کنی کا عالم ہے اور اب وہ چاہ رہا ہے کہ میں اپنے سارے گناہوں سے, سارے پاپ سے بری ہو جاؤں اور درخت کے پتوں کی طرح ایک لفظ کہہ کر کے اپنے سارے گناہوں کو جھاڑ دوں, تو یہ ممکن نہیں ہے. اس وقت کی توبہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے. فرعون نے بھی ڈوبتے وقت اللہ کہا تھا کہ موسیٰ میں تمہارے رب پر ایمان لانے کو تیار ہوں, لیکن قرآن میں کہا گیا الان وقد اسیت, جب تک موقع تھا, چند لمحے پہلے اگر تو نے یہ بات کہی ہوتی, اب ڈوبنے لگے, پورا سمندر تمہارے اوپر, پانی سمندر کا کی طغیانی تمہارے اوپر چڑھ آئی, اور اب تم نے جو ہے دیکھا کہ اب ہم کوئی راہ نجات نہیں ہے, تو اب کہہ رہے ہو کہ میں توبہ کرنے کے لیے تیار ہوں. تو میرے بھائی اور دوستو, وہ دن آئے, اس سے پہلے ہمیں اپنے گناہوں پر شرمندگی ہونی چاہیے اور ہمیں اپنے رب سے توبہ کر لینی چاہیے. ہمیں اس وقت بہت سارے واقعات یاد آ رہے ہیں جو احادیث صحیحہ میں موجود ہیں, سلف سے منقول ہیں, اور انہوں نے گناہ نہیں بڑے بڑے گناہ کیے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح سے ان کے گناہ کو معاف کیا ہے, کس طرح سے ان کی توبہ کو قبول کی ہے. بنو اسرائیلی روایت ہے کہ کفل نامی ایک نوجوان جس کی عادت ہی تھی شراب و کباب, ہر رات اس کی چمک دمک والی ہوتی تھی, گناہ کا رسیا تھا وہ, شراب کا عادی تھا وہ, زنا اور بے حیائی کے کاموں میں لپت تھا وہ,
اپنی چچا آزاد بہن پر بھی وہ ڈورے ڈالنے لگتا ہے. اللہ کی آزمائش ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. میں بات کو مختصر کرتے ہوئے میں اس واقعے کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. اور اللہ نے آزمایا اس بچی کو, اس کا باپ بیمار ہو گیا, بہت مرتبہ اس نے اس کو ورغلانے کی کوشش کی لیکن وہ تیار نہیں ہوئی. لیکن جب باپ کے علاج کی بات آئی اور پیسہ کہیں سے میسر نہیں ہوا تو اپنے بھائی کے پاس گئی اور اس نے کہا مجھے قرض پر پیسے دے دو. اس نے کہا تمہیں معلوم ہے کہ ہم قرض پر پیسہ دینے کے لیے تمہیں کب سے آفر دے رہے ہیں, لیکن میری شرط کو تمہیں پورا کرنا ہوگا. لڑکی تیار ہو گئی مجبور ہو کر کے کہ ٹھیک ہے تمہارے وقت پر میں آؤں گی. لیکن میرے بھائیوں, حدیث میں یہ بات آتی ہے کہ جب وہ انسان بند کمرے میں اس غلط کام کرنے کے لیے, اس غلط کام کو کرنے کے لیے اس لڑکی کے ساتھ وہ جب تیار ہوا تو لڑکی رو پڑی. اس نے کہا کہ میں تو یہ کام روز کرتا ہوں اور مجھے کوئی پریشانی نہیں, ایک مرتبہ تمہارے سامنے ایسا مسئلہ آیا ہے اور تم اتنا زیادہ پریشان ہو, ہاہو اللہ مچا رہی ہو, رو رہی ہو. لڑکی نے کہا اتق اللہ, تو ڈر جا اللہ سے, اللہ کے عذاب سے, اللہ کے گرفت سے بچنے کی کوشش کر, اللہ کی پکڑ سے بچنے کی کوشش کر, یہ شرمگاہ تیرے لیے حلال نہیں ہے. لڑکا ڈر جاتا ہے اور واقعی معنی میں کہتا ہے کہ آج میں تجھے چھوڑ رہا ہوں محض اللہ کے خوف سے, اور دن قیامت تم میرے لیے گواہی دے دینا کہ میں نے تمہیں معاف کیا تھا جبکہ تمہارے اوپر پورا میرا تسلط ہو چکا تھا. تم کو میں نے اس لیے معاف کر دیا تھا جواب دہی کے احساس کی بنیاد پر کہ میرے رب نے اگر مجھ سے پوچھا تو میں کہوں گا کہ میں نے صحیح معنی میں توبہ کر لیا تھا. میرے بھائی اور دوستو, مختصر بات یہ ہے کہ وہ مر جاتا ہے اسی رات میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ کو کیا کر دیتا ہے, بخش دیتا ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غامدیہ عورت انسان تھی, عورت تھی, بچی تھی, قدم پھسل گیا, جوانی کی عمر تھی, لیکن ایمانی غیرت دیکھیے, ایمانی قوت دیکھیے, ایمانی طاقت دیکھیے. لوگوں کی طرح اپنے عیب کو چھپانے کی کوشش نہیں کی بلکہ دنیا کی سزا کو آخرت کی سزا پر ترجیح دی اور اپنے آپ کو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لا کر کے پیش کر دیا اور کہا طہرنی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے, میرے پیٹ میں جو نطفہ ہے وہ ناپاک ہے, وہ ناجائز ہے, میری بھول ہے, وہ میری غلطی ہے, وہ میرے قدم پھسل گئے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے گارجین سے, اس کے والدین سے, اس کے جو ذمہ داران تھے ان سے کہا بچی کو لے جاؤ, اس کے ساتھ بہتر معاملہ کرو, جب بچہ پیدا ہو جائے تب لے کر کے آؤ. تفصیل ہے لمبی. اور لایا گیا اور پھر اس کے بعد کہا لے جاؤ بچے کو دودھ پلاؤ. جب روٹی کھانے لگا بچہ تو لے کر کے آئی, کہا اللہ کے رسول مجھے اب پاک کر دیجئے. دیکھیں گناہ کرنے کے بعد کس طرح سے شرمندگی ہے, کس طرح سے پچھتاوا ہے, کس طرح سے اللہ کے سامنے جواب دہی کا احساس ہے. چاہتی تو اپنے آپ کو چھپا سکتی تھی, سماج اور معاشرے سے بچا سکتی تھی اور بھانڈا نہیں پھوٹتا, لیکن نہیں, اللہ کا ڈر تھا کہ اگر اس حالت میں میں دنیا سے گئی تو ہماری بخشش کہیں رک نہ جائے. اللہ نے جو عذاب کی شکل میں جہنم بنائی ہے کہیں میرا رب مجھے اس میں نہ پھینک دے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لڑکی کو لایا گیا تو کہا کہ اس کو کپڑے کے ساتھ باندھ دو تاکہ بے پردگی نہ ہو اور اسے رجم کر دیا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جنازے کی نماز پڑھ رہے ہیں تو کہا اے اللہ کے رسول, اس نے فلا گناہ کیا اور آپ اس کی جنازے کی نماز پڑھ رہے ہیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر, اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر مدینہ کے 70 لوگوں پر وہ تقسیم کر دیا جائے تو وہ توبہ ان سب کے لیے کافی ہو جائے گی. تو میرے بھائیوں, انسان خطا کا مرکب ہے, نسیان ہے اس کے یہاں, ہماری فطرت میں نفس ہے اور ہم نفس کے غلام بن ہی جاتے ہیں, کہیں نہ کہیں قدم پھسل جاتے ہیں. بس غلطی ہماری سب سے بڑی یہ ہے کہ جب غلط ہو جائے ہم سے, قدم پھسل جائیں ہمارے, تو ہم اپنی غلطی پر باقی نہ رہیں, کٹ حجتی پر نہ اتریں, بے جا دلیلیں اور بے جا عذر تلاش کر کے اپنے آپ کے لیے کوئی راستہ نکالنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ تنہائی میں ہم اللہ کی جناب میں ٹیک کر کے اور اپنے آپ کی غلطی کو سامنے رکھ کر کے اپنے رب سے معافی کی بھیک مانگ لیں. صحابی رسول ہیں ابو لبابہ ابن المنذر, کون نہیں جانتا کہ غزوہ, ایک غزوے کے موقع پر انہوں نے اسلامی راز کو فاش کر دیا. آج کے زمانے میں بھی اگر کوئی شخص کسی ملک کے فوجی راز کو
اگر افشا کر دے، جاسوسی کر دے تو اسے بخشا نہیں جاتا ہے. ابو لبابہ ابن المنذر نے ایسا کیوں کیا؟ ان کا خاندان، ان کا پریوار مکہ میں تھا، دباؤ میں آ گئے کہ کہیں یہ دشمن دین کے اور یہ دشمن مسلمانوں اور نبی کے، یہ ہمارے بچوں کے ساتھ، ہمارے خاندان کے ساتھ زیادتی نہ کر بیٹھے. اس لیے انہوں نے وہ بات کر لی، وہ غلطی کر لی، راز کو فاش کر دیا. لیکن فوراً احساس ہو گیا کہ ہم نے غلطی کر دی، ہم نے دھوکہ اپنے نفس کو دے لیا، ہم نے ہمارے قدم پھسل گئے. اپنے آپ کو لا کر کے مسجد نبوی کے کھمبے میں اپنے آپ کو باندھ لیا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی تو آپ نے کہا، ابو لبابہ کیوں نہیں میرے پاس آیا اور ہم اللہ سے اس کے لیے دعا کرتے، اللہ اس کے گناہ کو بخش دیتا. لیکن جب اس نے اب خود باندھا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اس کی برات کے لیے کوئی صورت پیدا کرے گا. 7 دن 8 دن ہو گئے، ابو لبابہ نے ایک دانہ کھانا نہیں کھایا، پانی نہیں پیا، غشی کا عالم ہے اور اپنے آپ کو کھمبے سے باندھے ہوئے ہیں کہ رب جب تک میری توبہ نہیں قبول کرتا میں اپنے آپ کو اس کھمبے سے الگ نہیں کروں گا، یا میری جان جانِ آفری کے سپرد ہو جائے، چلی جائے، یا میرا رب میری توبہ کو قبول کر لے. میرے بھائی اور دوستو، رب توبہ قبول کر لیتا ہے. آیت نازل ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو لبابہ کے پاس بھیجتے ہیں صحابی کو کہ بشارت دے دو، اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی. اس لیے کہ سچے معنی میں گناہ پر انہیں ندامت ہو گئی تھی، شرمندگی ہو گئی تھی اور انہیں احساس، ان کا ضمیر جاگ گیا تھا، ان کے اندر روحانی قوت نے انہیں مجبور کیا اور وہ اللہ کے جناب میں اپنے آپ کو پیش کر دیے. میرے بھائی اور دوستو، ابو لبابہ ابن المنذر نے کہا، اللہ کی قسم میں اس وقت تک اپنے آپ کو کھمبے سے نہیں کھولوں گا جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود نہ آ کر کے یہ رسی کھول دے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود آتے ہیں اور ان کی رسی کو کھولتے ہیں. تو میرے بھائی اور دوستو، ایک نہیں، دو نہیں، کئی ایک مثالیں ہیں صحابہ کے زمانے میں بھی اور بعد کے زمانے میں بھی. ایاز نام کے ڈاکو تھے، 3ری صدی کی بات ہوگی لگ بھگ، یا ہو سکتا ہے کچھ آگے پیچھے بات ہو جائے، لیکن بہت ہی وہ ڈاکو انسان تھے. ہمارے ملکوں میں جس طرح سے سلطانہ ڈاکو اور پھولن دیوی یا اور ملکوں میں مختلف لوگ ہیں، وہ رات میں ڈاکہ ڈالا کرتے تھے. اور وہ ڈاکہ ڈالنے کے لیے گئے کسی گھر کے پاس، وہاں گھر میں گھسنا چاہا، نقب لگانا چاہا، لیکن اس گھر سے آواز آ رہی ہے، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا لوگوں کے لیے ابھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے پکڑ سے، جواب دہی کے احساس سے کانپ اٹھیں؟ زبان عربی تھی، انہوں نے سنا، دل میں اللہ کا خوف جاگزی ہو گیا اور گھبرائے اتنا کہ رات بھر وہیں کھڈر میں بٹھا دیا اپنے آپ کو، اور زندگی میں ایسی تبدیلی آئی کہ آپ ہی دو زاہد ایسے بنے کہ وہ مثال بن گئے. تو میرے بھائی اور دوستو، قلوب العباد بین اصحاب الرحمن یقلبها کیف ما یشاء، بندوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہیں. اللہ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی جب ہم انسانی بنیاد پر کوئی غلطی کریں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما دے. رمضان کا مہینہ ہے، ہم آئیے اللہ سے اپنے دعا کریں کہ پروردگار عالم اس مبارک گھڑی میں، خیر کے اس موسم میں، الہ العالمین ہم اپنی گردنیں جھکائے تیرے سامنے بیٹھے ہیں، ہم سے اگر خطا ہوتی ہے تو رب کریم اس خطا کو ہمارے معاف کر دے. رب کریم تو ہمیں میں اپنے پاس اس وقت بلا جب تو ہم سے راضی ہو، جب تو ہم سے غضب ناک ہو، تو ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما دے، ہمیں صحیح معنی میں توبہ کی توفیق عطا فرما. رب کریم ہم اپنے جملہ گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. اور اسی انہی چند باتوں کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اور میں اللہ سے پھر ایک مرتبہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس قسم کے پروگراموں میں ہمیں شریک ہونے کی اور زیادہ سے زیادہ بڑی تعداد میں توفیق عطا فرمائے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.